جی السلام علیکم, میں عادل نظامی, آپ کو میری آواز بہت کم آ رہی ہوگی. پاکستان سپر لیگ کے میچز جو ہیں ملتان میں ہونے جا رہے ہیں, سیکورٹی کے ساتھ انتظامات کیے گئے ہیں, اسٹریٹ گیسٹ کا جو درجہ دیا جائے گا کھلاڑیوں کو. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ, ہیلی کاپٹر ہے یہ, یہاں پر پریکٹس کے لیے آیا ہے, ریہرسل کے لیے آیا ہے, سیکورٹی انتظامات کو دیکھنے کے لیے آیا ہے ملتان کرکٹ اسٹیڈیم کے اندر. اسے قبل یہاں پر جو مسلح افواج ہے ان کے اعلیٰ افسران کی جانب سے بھی یہاں کا دورہ کیا, تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کرکٹ اسٹیڈیم کے اوپر سے یہ ہیلی ہوتا ہوا گزر رہا ہے. تو اس کا مقصد یہ کہ ٹیمیں جو آ رہی ہیں جس میں انٹرنیشنل جو کھلاڑی ہیں وہ بھی موجود ہوں گے, ان کو فول پروف سیکیورٹی دی جا سکے. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہیلی یہاں سے اڑ کر جو ہے جا چکا ہے. یہاں پر پہلا میچ جو ہے 26 تاریخ کو کھیلا جائے گا, اس کے بعد 28 اور 29 تاریخ کو یہاں پر ملتان سلطان جو ہے کراچی کنگز, پشاور زلمی اور کوئٹہ گلیڈیٹرز کا جو ہے مقابلہ کرے گی. تو سیکیورٹی کے سخت انتظامات یہاں پر کیے گئے ہیں. ملتان انٹرنیشنل جو اسٹیڈیم ہے یہاں سے جو ٹیمیں آئیں گی ہوٹل سے, اور جو دو روٹ لگائے جائیں گے مختلف جہاں جن روٹس کے ذریعے ٹیمیں اس اسٹیڈیم کے اندر پہنچیں گی. تو ہم آپ کو دیگر بھی دکھاتے ہیں یہاں پر دیگر جو سیکیورٹی انتظامات کیے گئے ہیں. ہیلی جو ہے اس نے پہلے یہاں پر اسٹیڈیم کے باہر جو لینڈ کیا, اور یہاں پر جو پاک فوج ہے, رینجرز ہے, اس کی سیکیورٹی بھی ہے. ملتان کی جو ضلع پولیس ہے وہ بھی تعینات کی گئی ہے. اس کے علاوہ سنائپرز بھی تعینات کیے جائیں گے جو یہاں پر بلند عمارتیں ہوں گی ان کے اوپر. اور جو ٹیم ہے اس کو لانے کے لیے ہوٹل سے اسٹیڈیم تک دو روٹ لگائے جائیں گے, دو مختلف روٹس ہوں گے جو لگائے جائیں گے. تو یہ ہے اسٹیڈیم کے, ہم اندر چلتے ہیں, آپ اندر کے مناظر دکھاتے ہیں. آپ اندر بھی دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ہیلی جو ہے, یہ ہیلی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ گراؤنڈ کے اندر ابھی جو ہے پہنچ چکا ہے, اور گراؤنڈ کے اندر اس کو لینڈ کروایا جا رہا ہے. تو یہ ایکسکلوسیو مناظر ہی ہیں جو ہم آپ کو دکھا رہے ہیں کہ ہیلی جو ہے یہ گراؤنڈ کے اندر پہنچ چکا ہے, اور گراؤنڈ کے اندر جو ہے اس کو لینڈ کروایا جا رہا ہے. تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پاکستان کے جو سیکیورٹی ادارے ہیں ان کی جانب سے کس طرح کے سیکیورٹی انتظامات کیے گئے ہیں اس سال پاکستان سپر لیگ کے میچز کے لیے, کیونکہ اس میں انٹرنیشنل کھلاڑی بھی ہیں, اس میں پاکستان کے کونی جو پلیئرز ہیں وہ بھی حصہ لیں گے. تو فول پروف سیکیورٹی کے انتظامات اگر کہا جائے تو بھیجا نہ ہوگا. یہ ہیلی جو ہے پہلے سے باہر لینڈ کیا, اور ابھی جو ہے اسٹیڈیم کے اندر بھی لینڈ کیا, اور اب یہ بالکل فلائی کر کے یہاں سے روانہ ہو چکا ہے. تو سیکیورٹی کے اس بار سخت انتظامات ہیں. پاکستان میں انٹرنیشنل کرکٹ کی ریوائیول ہے, اس کے لیے تمام جو ادارے ہیں جس میں مسلح افواج بھی ہیں, جس میں پولیس بھی ہے, جس میں ڈسٹرکٹ گورنمنٹ بھی ہے, دیگر جو انتظامی ادارے ہیں, ہمیں خاصے متحرک دکھائی دے رہے ہیں تاکہ پاکستان میں جو انٹرنیشنل کرکٹ کی ریوائیول ہوئی ہے, دنیا کے امن کا جو میسیج گیا ہے, جو ٹیررزم سے ٹیوریزم کی جانب ہمارا سفر ہے, اس کو جو ہے اچھے طریقے سے جو ہے انجام پہنچایا جا سکے. جی